ज़बान का कोई इम्तिहान है, कोई तालीमी दाखिला है आपका या वर्क परमिट है, इसके मुंतज़िर हैं तो अच्छी ख़बर मिलने के इम्कानात बहुत ज़्यादा रोशन है इंशाअल्लाह ताला। काफ़ी अरसे से अगर आपकी कोई फ़ाइल रुकी हुई है इस हवाले से तो वो दोबारा हरकत में इंशाअल्लाह आती हुई नज़र आएगी। कुछ अफराद जो हैं एक्वेरियस मेल या फ़ीमेल, उनको अचानक ऐसा मौका, अचानक आउट ऑफ द ब्लू ऐसा मौका इंशाअल्लाह मिल सकता है जिसका वो काफ़ी अरसे से इस हवाले से इंतज़ार कर रहे थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम आमीन। आप लोगों का बहुत शुक्रिया, आप लोग वीडियोस देखते हैं, अपने कमेंट्स देते हैं, उससे एक तो हौसला अफजाई होती है और दूसरा ये है कि काम को बेहतर करने की जो अपॉर्चुनिटी है वो भी पैदा होती है। बहुत शुक्रिया आपका। और वीडियोस को लाइक ज़रूर किया करें अगर आपको पसंद आती हैं। और इसके अलावा अगर आप चैनल पर पहली बार विज़िट कर रहे हैं और वीडियो आपने देखी है, वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को काइंडली लाइक ज़रूर कीजिए और अपने इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। थैंक यू। इसके अलावा आपसे एक बात मैंने अर्ज़ करनी होती है, वो ये है कि एस्ट्रोलॉजी जो है कदीम उलूम में से एक इल्म ज़रूर है और इसका जो ताल्लुक़ है ना रूहानियत के साथ है, ना कोई ये कहना चाहिए आसमानी इल्म है, कोई डिवाइन नॉलेज नहीं है। ये डॉट कनेक्ट्स करते हैं इसके अंदर, रीडिंग्स करते हैं, प्रेडिक्शंस नहीं करते, रीड करते हैं और फिर जो भी नतीजा समझ आता है किया जाता है डॉट कनेक्शन से, वो आपकी खिदमत में अर्ज़ कर देते हैं। तो इसके ऊपर मुकम्मल यकीन जो रख लेते हैं वो फिर शिर्क में बात आ जाती है। सिर्फ एक गाइडलाइन के तौर पे, बाकी उलूम भी जो हैं वो भी गाइडलाइन आपको देते हैं। ये भी गाइडलाइन देने वाला एक इल्म है जो गलत भी हो सकता है, सही भी हो सकता है। और जब अल्लाह ताला का हुक्म होता है तो इस इल्म से भी बाकी उलूम की तरह अच्छी रहनुमाई जो है वो मिल जाती है। इसके अलावा आप लोग अगर अपना जायचा बनवाना चाहें तो दिए गए नंबर्स के ऊपर आप कांटेक्ट करके अपनी अपॉइंटमेंट जो है एक फ़ी पे करके वो आप रिज़र्व कर सकते हैं। फिर 1-to-1 सेशन जो है फ़ोन पे वीडियो कॉल के ज़रिए या ऑडियो कॉल के ज़रिए आपके साथ मेरा जो है वो हो सकता है। इसके अलावा अगर ज़िंदगी में हर इंसान को कोई ना कोई प्रॉब्लम होती है तो उसका हल जो है, अगर उसकी तरफ जाना चाहें कुरान करीम की मदद से, रंग रोशनी और खुशबू के इस्तेमाल से, तो उसके लिए भी आप अपनी कंसल्टेशन अपॉइंटमेंट जो है वो दिए गए नंबर्स पर रिज़र्व कर सकते हैं। नाज़रीन, ये वीडियो जो मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ ये इस हवाले से है कि जो ज़ुहल की रिजत है या सैटर्न की जो रेट्रोग्रेडेशन है जो शुरू हो रही है 27 जुलाई 2026 से और ये रहेगी 11-12 दिसंबर 2026 तक। तो इस अरसे के दौरान कौन से 3 बुरूज हैं कि जिन्होंने कोशिश की पहले बैरून मुल्क जाने के लिए मुलाजमत के हवाले से या क्या कहना चाहिए तालीम के हवाले से या इमिग्रेशन के हवाले से, या आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं एक्सप्लोरेशन के हवाले से, तो 3 बुरूज की हम बात करेंगे। वो कौन से हैं? उससे पहले मैं आपसे ये अर्ज़ कर देता हूँ कि ये जो ज़ुहल है ना, इसको मेहनत, ज़िम्मेदारी और देरपा कामयाबी का सैयारा जो है एस्ट्रोलॉजिकली वो समझा जाता है। आता सारा कुछ अल्लाह ताला की तरफ से है, बस ये मीडियम्स जो हैं अल्लाह ताला ने बनाए हुए हैं। अगरचे जो रेट्रोग्रेडेशन का दौर है बाज़ लोगों के लिए आजमाइश भी ला सकता है, लेकिन यही वक्त जो है कुछ अफराद के लिए बरसों से रुके हुए मामलात में पेशरफ्त का अल्लाह ताला इसको ज़रिया भी बना सकता है। तो अगर आप काफ़ी अरसे से बैरून मुल्क जाने की कोशिश कर रहे हैं, वीज़े का इंतज़ार कर रहे हैं, तालीम या मुलाजमत के लिए आपने दरख्वास्त दी हुई है, या आप मुस्तकिल रिहाइश इमिग्रेशन चाहते हैं, तो ये वीडियो आज की जो है ये आपके लिए इंटरेस्टिंग हो सकती है। सबसे पहले हमने ये देखना है कि जो कुछ है ये है तो अल्लाह ताला की तरफ से ना, तो इसके अंदर कौन से 3 बुरूज हैं जिनके लिए इस इवेंट के थ्रू अल्लाह ताला बेहतरी जो है वो ला सकता है। सबसे पहला जो बुर्ज है वो है बुर्ज जोज़ा, जेमिनी, जिसको हम कहते हैं। रूलिंग लॉर्ड जो है इसका यानी एस्ट्रोलॉजी में वो है अतारद, मरकरी। आपको अगर अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है मगर आपका नाम जो है
وہ قاف اور کاف سے شروع ہوتا ہے، تو بھی آپ کا برج جوزا ہے. ٹھیک ہے، اس حوالے سے بھی یہ ویڈیو کو دیکھیے. برج جوزا والوں کے لیے یہ جو سیٹرن کی ریٹروگریڈیشن ہے یہ بہت زیادہ امید افزا یہ ثابت ہوتی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ. جوزا کا تعلق کیونکہ کمیونیکیشن سے ہے، یعنی اس کا جو رولنگ لارڈ ہے وہ لارڈ آف کمیونیکیشن کہا جاتا ہے. تو اگر آپ مثال کے طور کے اوپر زبان کا کوئی امتحان ہے، کوئی تعلیمی داخلہ ہے آپ کا، یا ورک پرمٹ ہے، اس کے منتظر ہیں، تو اچھی خبر ملنے کے امکانات بہت زیادہ روشن ہیں انشاءاللہ تعالی. کسی پرانے رابطے یا بیرون ملک موجود عزیز کی مدد سے بھی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کے یہ نئی راہیں جو ہیں وہ کھول سکتا ہے. دنیا جو ہے وہ دارالاسباب ہے، ٹھیک ہے، سبب بناتا ہے اللہ تعالیٰ. اگر آپ نے پہلے کسی وجہ سے اپنی درخواست روک دی تھی، کسی بھی وجہ سے، اب دوبارہ کوشش کیجئے، انشاءاللہ آپ کی کوشش جو ہے وہ آپ کے حق میں فائدہ مند ثابت ہوگی انشاءاللہ. لیکن یہ ہے کہ کسی بھی شارٹ کٹ یا غیر قانونی راستے سے آپ نے مکمل طور پہ اجتناب جو ہے وہ کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. دوسرا جو برج ہے وہ ہے سیجیٹیریس. اس کا رولنگ لارڈ ہے ایسٹرولوجی میں جوپیٹر، مشتری. اگر آپ کو اپنی ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے کسی بھی وجہ سے، تو آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ کا نام فے سے شروع ہو رہا ہے نا، تو بھی یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے ہے. اگر آپ برج قوس سے، سیجیٹیریس سے تعلق رکھتے ہیں، تو جو سیٹرن کی ریٹروگریڈیشن ہے آپ کے لیے اللہ تعالیٰ کے حکم سے طویل سفر اور انٹرنیشنل اپرچونیٹیز کو کے ڈورز اوپن جو ہیں اللہ تعالیٰ کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. یہ ایک بہت بڑی انڈیکیشن ہے آپ لوگوں کے لیے. اگر آپ لوگوں نے، آپ برج قوس ہیں، سیجیٹیریس ہیں، بیرون ملک ملازمت، تعلیم یا مستقل رہائش کے لیے کوئی اپلیکیشن دی ہوئی ہے، کوئی کوشش کی ہوئی ہے، تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے پیش رفت جو ہے وہ ضرور ہوگی پازیٹیو. کیوں آپ نے تو کوشش کی ہے نا. تو انسان جو کوشش کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے رزلٹس ضرور دیتا ہے. کافی عرصے سے اگر آپ کی کوئی فائل رکی ہوئی ہے اس حوالے سے، تو وہ دوبارہ حرکت میں انشاءاللہ آتی ہوئی نظر آئے گی. کسی غیر ملکی ادارے یا کمپنی کے ساتھ جو ہیں آپ کا رابطہ جو ہے وہ ہوتا ہے ملازمت کے حوالے سے، وہ بڑا چانس جو ہے وہ روشن ہے انشاءاللہ. بعض جو سیجیٹیریس افراد ہیں، میل ہیں یا فیمیل، ان کو اللہ کی مہربانی سے ایسے پازیٹیو مواقع ملیں گے انشاءاللہ کہ جو آپ کی زندگی کی سمت جو ہے وہ اللہ کے حکم سے بدلتے ہوئے نظر آئیں گے. لیکن بات پھر میں ایک دو ویڈیوز میں نے آپ کے ساتھ پہلے بھی کی کہ اپنی ڈاکومنٹس جو ہیں، اپنی تیاری وہ مکمل رکھیں، اور ہر مرحلہ قانونی طریقے سے جو ہے وہ طے کرنے کی کوشش کریں، اور کریں ہی قانونی طریقے سے. ٹھیک ہے جی. اچھا، تیسرا جو برج آتا ہے وہ آتا ہے ایکویریس، جس کو ہم اردو، عربی، فارسی میں کہتے ہیں برج دلو. اس کا بھی جو کنونشنل ایسٹرولوجی میں حاکم سیارہ ہے وہ ذوحل ہی ہے. تو آپ یہ دیکھ لیں کہ اگر آپ کو اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے، نام آپ کا سین، شین سے یا سواد سے شروع ہوتا ہے، تو بھی آپ کا برج جو ہے وہ دلو ہے. کسی بھی ذائچے میں آخری جو ہوائی برج ہے، بادی برج ہے، وہ ایکویریس ہوتا ہے، 11واں مطلب گھر ہوتا ہے. تو آپ لوگوں کے لیے the retrogression of Saturn can bring a very new set of hopes. نئی امیدیں جو ہے وہ آئیں گی انشاءاللہ تعالیٰ، اور روشن طریقے سے آئیں گی، اور پھر پریکٹیکلی اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ کام بھی کریں گی. یعنی وہ امید جو ہے وہ حقیقت کا روپ بھی دھارے گی انشاءاللہ. اگر آپ کئی بار کوشش کے باوجود کامیاب نہیں ہو سکے اسی حوالے سے، تو اب حالات میں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ بہتری کے امکانات جو ہیں وہ پیدا ہوتے ہوئے آپ کو ضرور نظر آئیں گے انشاءاللہ. اس کے بعد برج دل والوں سے، ایکویریس والوں سے میں عرض کروں گا کہ اگر آپ بیرون ملک ملازمت چاہ رہے ہیں یا چاہ رہے تھے، کوئی بزنس کوآپریشن چاہ رہے تھے، بزنس پارٹنرشپ چاہ رہے تھے بیرون ملک سے، یا مستقل رہائش کے معاملات میں آپ انٹرسٹڈ تھے بیرون ملک، تو اس میں مثبت پیش رفت جو ہے وہ انشاءاللہ دیکھنے کو ضرور ملے گی آپ کو انشاءاللہ. بلکہ میں یہ عرض کروں گا کہ کچھ افراد جو ہیں ایکویریس، میل یا فیمیل، ان کو اچانک ایسا موقع، اچانک آؤٹ آف دی بلو ایسا موقع انشاءاللہ مل سکتا ہے جس کا وہ کافی عرصے سے اس حوالے سے انتظار کر رہے تھے. جو ٹاپک ہے ہمارا، یہ جو وقت ہے سیٹرن کی ریٹروگریڈیشن کا، برج دل والوں سے کہوں گا کہ اپنی مہارت بہتر بنانے اور دستاویزات جو ہیں ان کو مکمل رکھنے کا وقت ہے، اور ہر موقع پہ نظر رکھنے کا وقت ہے. تو بی ویجیلنٹ اینڈ الرٹ. اچھا، آپ کا تعلق اگر ان تینوں بروج سے ہے تو آپ یہ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ کہ بیرون ملک تعلیم، ملازمت،
مستقل رہائش کے حوالے سے انشاءاللہ جو امکانات ہیں وہ پہلے کے مقابلے میں بہت زیادہ اسٹرانگ ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو صرف یہ آپ نے دیکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی پاک ذات انہی لوگوں کا ساتھ دیتی ہے کہ جو لوگ محنت کرتے ہیں, صبر کرتے ہیں, دیانت داری سے چل رہے ہیں, مستقل مزاجی کے ساتھ چل رہے ہیں, اپنے مقصد کو چیز کر رہے ہیں, اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں. آپ اپنی تیاری مکمل رکھیں, اپنا ایفرٹ فل دیں, ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھائیں. تو یہی ٹائم جو ہے اللہ کی مہربانی سے آپ لوگوں کے لیے ایک اہم موڑ جو ہے پازیٹیولی وہ ثابت ہو سکتا ہے انشاءاللہ. تو یہ جو ایسٹرولوجیکل انالیسس ہے یہ حتمی بات نہیں ہے, مگر ایک کلیئر انڈیکیشن ضرور آپ کو یہ دیتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں, ویڈیو کو کلوز کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. اگر آپ لوگ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں, آپ کے حق میں بہتر ہے, تو اس کے اسباب اللہ تعالیٰ آسان کر دے آپ لوگوں کے لیے, اور ہر جائز جو مقصد ہے اس میں کامیابی عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اگلی ویڈیو تک کے لیے انشاءاللہ اجازت. اللہ حافظ.